कि वो आए, तशरीफ लाए और अपना कलाम पेश करें। वाले सभी से حقیقت میں جو ہو جاتا ہے دیوانہ مدینے کا اسی میں خان کو ملتا ہے پیمانہ مدینے کا حقیقت میں جو ہو جاتا ہے دیوانہ مدینے کا اسی میں خان کو ملتا ہے پیمانہ مدینے کا اور پھر عرض کرتا ہوں کہ ہزاروں شمع روشن ہیں زمانے میں تو ہونے ہزاروں شمع روشن ہیں زمانے میں تو ہونے تو نہیں جاتا کسی کی سب پروانہ مدینہ کا نہیں جاتا کسی کی سب پروانہ مدینہ کا وہ اپنے ہوں کہ بیگانے سبھی جی بھر کے پیتے ہیں وہ اپنے ہوں کہ بیگانے سبھی جی بھر کے پیتے ہیں کھلا رہتا ہے صبح و شام میں خانہ مدینہ کھلا رہتا ہے صبح و شام میں خانہ مدینہ کا میرے سرکار جب پہنچے مدینے میں بہارا میرے سرکار جب پہنچے مدینے میں بہار آئی حقیقت بن گیا ہر ایک افسانہ مدینے کا حقیقت بن گیا ہر ایک افسانہ مدینے کا اور درودوں سے سلاموں سے عبادت سے صداقت سے درودوں سے سلاموں سے عبادت سے صداقت سے سجاؤ گھر میں اپنے آئینہ خانہ مدینے کا درودوں سے سلاموں سے عبادت سے صداقت سے سجاؤ گھر میں اپنے آئینہ خانہ مدینے کا اور ابو بکر و عمر عثمان و حیدر کی محبت سے ابو بکر و عمر عثمان و حیدر کی محبت سے ہوا اسلام میں مشہور یارانہ محمد ہوا اسلام میں مشہور یارانہ محمد کا اور یہ شعر ذرا سلسلے کے عقیدے میں پیش کرتا ہوں کہ شراب نور حق اس طرح پی جائے تو کیا کہے شراب نور حق اس طرح پی جائے تو کیا کہنا پلانے والا بغدادی ہو پیمانہ شراب نور حق اس طرح پی جائے تو کیا کہنا شراب نور حق اس طرح پی جائے تو کیا کہنا پلانے والا بغدادی ہو پیمانہ مدینے کا پلانے والا بغدادی ہو پیمانہ مدینے کا پلانے والا بغدادی ہو پیمانہ مدینے کا اور مقتا حاضر کرتا ہوں کہ مدینے ایک دن پہنچوں گا میں بھی لازمی بہت مدینے ایک دن پہنچوں گا میں بھی لازمی وارث مقدر میں میرے لکھا ہے جو کھانا مقدر میں میرے لکھا ہے جو کھانا شراب نور اس طرح پی جائے تو کیا کہنا پلانے والا بغدادی ہو پیمانہ معزز صاحب حضرات یہ تھے جناب وارث رفیع صاحب قبلہ جو جلد پڑھ کر جانا چاہتے تھے باہر گئے معزز صاحب حضرات ہم نے دعوت نامے میں ایک بات نوٹ کی تھی کہ آپ جو بھی منقبت کہیں یا نعتیں پاک